अपोजिशन की 6 जमातों के ग्रैंड एलाइंस ने हुकूमत के खिलाफ तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के नाम से तहरीक का आगाज़ बाकायदा तौर पर पशीन में जलसे से कर दिया है। अब ये कहा जा रहा है कि ये तहरीक महमूद खान अचकज़ई की क़यादत में आगे बढ़ेगी और इसी तहरीक के तहत मुख्तलिफ शहरों में जलसे किए जाएंगे। आज जो जलसा हुआ उस जलसे से तमाम जमातों के रहनुमाओं ने खिताब किया। कहा गया कि सिविल सुप्रीमेसी हम चाहते हैं और इसके साथ साथ उमर अयूब ने कहा कि इस तहरीक से हम अपना हक लेकर रहेंगे। तो आज का जलसा कैसा था और क्या ये तहरीक टेक ऑफ कर पाएगी और क्या तमाम जमातें इस तहरीक के मकसद के हुसूल के लिए संजीदा हैं? ये वो सवालात हैं जो आज मैं अपने पैनल के सामने रखूँगी। सलमान साहब, सबसे पहले तो ये बताइए कि आज का जलसा आपको कैसा लगा और इसके साथ साथ क्या अपोजिशन इत्तेहाद की ये तहरीक ज़ोर पकड़ सकेगी? देखें, जलसे तो अपोजिशन के कामयाब ना भी हों तो हमें उन्हें कामयाब करार देना चाहिए कि इस सूरत हाल के अंदर उन्होंने एक मशक की है और पाकिस्तान के दूर दराज इलाके जो हैं वहाँ पर, और मैंने कल आपको इसका पस मंज़र बता दिया था कि जिन इलाकों में हो रहे हैं वहाँ पर अचकज़ई साहब का अपना, उनकी पार्टी का एक असर व रसूख भी मौजूद है। अलबत्ता आपने अपने इब्तदाइये में जब ये बात कही कि महमूद खान अचकज़ई की क़यादत में ये अलाइंस वजूद में आया है, तो फिर एक सवाल गुज़िश्ता रोज़ रशीद साफ़ी साहब ने भी खड़ा किया था कि फिर इस इत्तेहाद का टारगेट हुकूमत है या पाकिस्तान की मक़तदरा। चूँकि महमूद खान अचकज़ई की एक रिजर्वेशन रही है और पिंडी के हवाले से वो उनका नुक्ता नज़र सब जानते हैं। उन्होंने कहा हम हुकूमत नहीं गिराना चाहते, हम सिर्फ आइन और कानून की बालादस्ती चाहते हैं। ये पाकिस्तान की सियासी तारीख में अपोजिशन अलाइंस जो हैं ये हमेशा उस वक्त बनते हैं जब हुकूमत एक्सपोज हो रही हो, जब हुकूमत डिलीवर करने में नाकाम हो रही हो, तो फिर ये अलाइंस वजूद में आते हैं। ये तो नई नवेली ये हुकूमत है, अभी तो चंद हफ्ते हुए इसके क़याम में। तो अब ये जो अपोजिशन अलाइंस वजूद में आया, ये दरअसल ये समझते हैं कि इसके इब्तिदा में ही इसको कमज़ोर किया जाए, और वो ये नहीं समझ पा रहा है कि ये हुकूमत सिर्फ मुंतखब हुकूमत नहीं है, इसके पीछे पाकिस्तान की मक़तदरा भी खड़ी है। और क्यों खड़ी है? देखें, उनके कोई सियासी अज़ाइम नहीं है। इस वक्त पाकिस्तान जिस गंभीर सूरत हाल से दो चार है, उसमें मुआशी बहाली और तरक्की के अमल में हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट साथ साथ खड़े नज़र आ रहे हैं। इसलिए कि जहाँ पर पाकिस्तान को पहुँचा दिया गया था ये ज़रूरी था, और वो किस हद तक इसमें कामयाब होंगे इस पे इंसार होगा कि अपोजिशन टेक ऑफ कर पाएगी या नहीं कर पाएगी। और अपोजिशन ने अभी कोई मुल्क गिर हड़ताल या मुल्क गिर एहतजाज की कॉल नहीं दी, और उनको इस बात का इल्म है। लेकिन लोग भी ये देख रहे हैं कि एक तरफ जहाँ पर मुश्किल सूरत हाल है, मैं समझता हूँ कि IMF का एक प्रोग्राम कंप्लीट हो गया है, दूसरा प्रोग्राम इनको मिलने जा रहा है। और अगर 7-8 अरब डॉलर पाकिस्तान की मईशत में ये डाल सकें और पाकिस्तान के अंदर मुआशी बहाली का ख्वाब शर्मिंदा तमीर, तो कुछ ना कुछ रिलीफ इसलिए उन्हें देना पड़ेगा कि पाकिस्तान की दो बड़ी पार्टीज़ की हुकूमत है। दोनों बड़ी पार्टीज़ का दावा यह है कि उनके रूट्स अवाम के अंदर मौजूद हैं और अपने सियासी साख को कोई भी मजरू करना बर्दाश्त नहीं करता। उन पर भी बहुत ज़्यादा प्रेशर है। मैंने कल नहीं आपको कहा था कि अगर नून लीग की हुकूमतों पे सबसे ज़्यादा प्रेशर है तो वो नवाज शरीफ का प्रेशर है। लिहाजा मैं समझता हूँ कि इस हुकूमत के मुस्तकबिल के हवाले से और हुकूमत के हवाले से अगर कोई ख़तरा है वो अपोजिशन नहीं है, वो खुद हुकूमत ख़तरा है। कि बात है कि अगर हुकूमत डिलीवर कर पाती है फिर इस तरह के एहतजाज होते रहने चाहिए, ये भी अच्छे होते हैं। लेकिन ये हुकूमत के लिए मैं नहीं समझता कि फिल वक्त कोई ऐसा बड़ा ख़तरा अपोजिशन का मौजूद है। ये एक्टिविटीज़ हैं, एक्टिविटीज़ जारी रहनी चाहिए। ठीक है, मशगूल रहने के लिए ऐसी एक्टिविटीज़ जारी रहनी चाहिए। आपको क्या लगता है डॉक्टर साहब, इस तहरीक का सियासी मुस्तकबिल क्या होगा? देखिए, आज के जलसे की जो इतलात है उसके मुताबिक तो हम उसे तसल्ली बख्श करार दे सकते हैं। उन्होंने अपना एक बयानिया पेश किया है, फॉर्म 45 से 47 तक किस तरह सफ़र हुआ, उसका जो उनका ये बयानिया है PTI का, तो वो बयानिया उन्होंने पेश किया। कॉन्स्टिट्यूशन की बालादस्ती ये तो सारी पार्टियां ही करती हैं। तो इस स्टेज पे ये कहना कि इसका मुस्तकबिल क्या है, वो मेरा ख्याल है पाकिस्तानी सियासत के हवाले से तो आप ये बात फ़िलहाल नहीं कह सकते, क्योंकि पाकिस्तान में अपोजिशन की जितनी भी तहरीकें चली हैं शुरू में इसी तरह ही होता है, आहिस्ता आहिस्ता थोड़ी थोड़ी, हमें नहीं पता कि बाद में आगे चल सकेगी कि नहीं चल सकेगी। वो हालात पे डिपेंड करता है, वो डेवलपमेंट्स पे डिपेंड करता है। जहाँ एक तरफ मौजूदा हुकूमत को एडवांटेज है कि इसे जो है कुछ कुव्वतों की सपोर्ट हासिल है,
وہاں پاکستان کی تاریخ کی ایک حقیقت کو نہیں فراموش کرنا چاہیے کہ جو لوگ سیاسی حکومت کی مدد کرتے ہیں یا ماضی میں بھی کرتے رہے ہیں وہ انکنڈیشنل نہیں ہوتی، وہ اس بات پہ ہوتی ہے کہ آپ کی سیاسی حکومت ڈیلیور کرے گی اور اس بلیم کو لے گی جو ناکامیوں کا بلیم ہوتا ہے. تو اگر فرض کیجئے یہ سیاسی حکومت ایسا کرنے نہ کر سکے یا کرنے میں ناکام ہو جائے تو اس کا حال وہی ہوتا ہے جو عمران خان کا حال ہوا ہے. تو یہ ذرا اچھی طرح سمجھ لینا چاہیے موجودہ سیاسی حکومت کو، کیونکہ کوئی سیاسی حکومت اگر اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا ہے اس کو اپنی بقا اور اس کو اپنی ترقی عوام کی سپورٹ میں ڈھونڈنی چاہیے، اداروں پہ نہیں ڈھونڈنی چاہیے. اداروں پہ تو آپ بس پھر اسی طرح ہی ہوتا ہے. تو اس میں یہ ہے کہ آپ عوام آپ کو اسی وقت سپورٹ کریں گے جب ان کے پرابلمز کو آپ ایڈریس کریں. اور پرابلم کو ایڈریس کرنے سے وزراء کے بیانات کافی نہیں ہوتے کہ جی وہ پرائسز کم ہو رہی ہے. ایک وزیر صاحب کل میں ٹی وی پہ سن رہا تھا فرما رہے تھے پرائسز کم ہو رہی ہیں. ان وزیر صاحب کو جو فیڈرل گورنمنٹ کے ہیں وہ ہمیں بتا دیں کس بازار کی وہ بات کر رہے ہیں تاکہ ہم بھی وہاں سے جا کے چیزیں خرید لیں. تو مطلب یہ ہے کہ عوام کو بیوقوف نہیں سمجھنا چاہیے. آج کے زمانے میں جب میڈیا اتنا اوپن ہو گیا ہے کنٹرولز کے باوجود بھی، سوشل میڈیا میں لوگوں کو پتہ لگ جاتا ہے حقیقت کا کیا ہے. واقعات کتنا ہی آپ اس پہ لیپا پوتی کر کے کور کر کے واقعے کو ڈیفیوز کرنے کی کوشش کریں، حقیقت سامنے آ جاتی ہے. تو میرا خیال یہ ہے کہ ابھی ویٹ کریں، ابھی ہم دیکھیں گے کہ یہ حالات کس طرف جائیں گے. لیکن ایک چیز کا خیال رکھیں، ایک اور آخری پوائنٹ، وہ یہ کہ اگر آپ اکنامک ترقی چاہتے ہیں تو یہ سمجھنا کہ حکومت وقت اور کچھ ریاستی ادارے مل کے اس ملک کی اقتصادی ترقی کی گارنٹی دے سکتے ہیں وہ بھی غلط ہے. اس لیے کہ اگر معاشرے میں کانفلکٹ زیادہ ہو اور اپوزیشن اور گورنمنٹ میں سخت خرابی ہو، پالیٹکس بہت ڈیویسو ہو اور وائلنس ہو، ٹیررزم ہو، آپ کہہ رہے ہیں اس کے لیے استحکام کی ضرورت ہے جو آپ بات کر رہے ہیں. رسول بخش رئیس صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے یہ جماعتیں تحریک کے مقصد کے حصول کے لیے کس حد تک سنجیدہ ہیں؟ آپ نے ان کے خطابات سنے ہوں گے آج جس طرح کی انہوں نے باتیں کی ہیں، ان مقاصد کے حصول میں کس حد تک کامیاب ہو سکتے ہیں اور کتنے سنجیدہ ہیں ان کے حصول کے لیے؟ سنجیدگی کا جہاں تک تعلق ہے میرے خیال میں اس کے بارے میں تو ہم سوال نہیں اٹھا سکتے، لیکن کیا یہ مستقبل میں ایک بہت بڑی تحریک بن سکے گی یا نہیں اس کے بارے میں کچھ کہنا مشکل ہے. لیکن جو بیانیہ ہے وہ اس اتحاد کا بیانیہ نہیں ہے. یہ ماضی میں پاکستان پیپلز پارٹی کا بیانیہ بھی رہا ہے، یہ پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد میاں نواز شریف صاحب کا بیانیہ بھی رہا ہے. لیکن وہ دونوں کمپرومائز کر گئے ہیں اور اپنے بیانیے سے ہٹ گئے ہیں. یہ بیانیہ اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی اور علاقائی جماعتوں کے ہاتھ میں ہے. باقی تو 2-3 مذہبی جماعتیں ہیں اور خصوصی طور پہ جماعت اسلامی بھی ہمیشہ اس مسئلے پہ آئین کی بالادستی پر ثابت قدم رہی ہے. اب یہ آگے چل کر تحریک کیا زور پکڑتی ہے تو ہمیں ماضی میں پاکستان کی تاریخ میں چلنے والی سیاسی تحریکوں کو دیکھنا ہوگا. میرے نزدیک آج بھی دیکھیں تاریخ کو تو جتنا بھی سیاسی تحریکیں چلی ہیں کسی بھی حکومت کے خلاف وہ ایک بھی تحریک ناکام نہیں ہوئی. کسی تحریک کو میں کون سی تحریک ہے جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ ناکام ہوئی؟ کیا وہ جو سکندر مرزا اور ان کے خلاف تحریک خان عبدالقیوم خان نے چلائی تھی وہ کیا ناکام ہوئی تھی؟ وہ اس کی کامیابی تھی کہ انہوں نے مارشل لا لگایا تھا. کیا ضیاء الحق صاحب کے زمانے میں یا پی این اے کی تحریک، پی این اے تحریک کے خد و خال وہی ہیں جو اس وقت موجودہ جو اتحاد بن رہا ہے اس میں اسلامی جماعتیں بھی تھیں، علاقائی جماعتیں بھی تھیں اور قومی جماعتیں بھی تھیں اور ایک قومی جماعت علیحدہ تھی. آج 2 قومی جماعتیں اکٹھی ہیں اور ان کے ساتھ کچھ اتحادی ہیں جو زیادہ سے زیادہ موقع پرست ہیں، اس سے زیادہ ان کی شناخت نہیں. اس وقت یہ سمجھنا چاہیے کہ ضرورت اس بات کی ہے کہ بجائے اس کے کہ حکومت اور مقتدرہ یہ دیکھتی رہے کہ یہ تحریک زور پکڑتی ہے یا نہیں، پاکستان کی تاریخ سے سبق سیکھیں، قدم بڑھیں، ان سے بات چیت کریں. اس وقت معاملہ حکومت کی کارکردگی نہیں ہے، اس وقت معاملہ آئین کی بالادستی ہے اور اس کا ایک محاورہ ہے. وہ اس محاورے میں کئی چیزیں پوشیدہ ہیں، سب کو علیحدہ علیحدہ کر کے دیکھیں تو اس میں بات یہ بنتی ہے کہ جمہوری جن کا حق ہے اور جمہوریت کے ذریعے جو اقتدار میں آتا ہے وہ ایوان اقتدار میں وہی بیٹھے گا اور پاکستان
کہ حال مستقبل کے بارے میں وہی فیصلے کر سکیں گے. یہ بات میں سمجھتا ہوں کہ اکراس دا بورڈ پاکستان میں مسلمہ ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ حکومت کے اتحاد میں اور جو حزب اختلاف کا اتحاد ہے ان کو اکٹھا ملنا چاہیے اور سر مقتدر کے ساتھ بھی بیٹھنا چاہیے کہ پاکستان کو ہم نے ایک مختلف سمت دینی ہے, استحکام پیدا کرنا ہے. اس کے لیے ہمیں ایک اتحاد کی ضرورت ہے, اور اتحاد کا مطلب سیاسی حکومتیں بنانا بگاڑنا نہیں. اتحاد کا مقصد یہ ہے کہ آئین کی بنیادیں جو کھوکھلی کی جا چکی ہیں یا ہو چکی ہیں یا سمجھی جاتی ہیں ان کو ہم نے کیسے مضبوط کرنا ہے اور آگے چلنا ہے.